बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीटीएम एक पुरअमन तंजीम है और लेकिन आज मौलाना फजलुर रहमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि पीटीएम एक कौम परस्त दहशतगर्द तंजीम है। मौलाना फजलुर रहमान, मैं आपको मुखातब करना चाहता हूं। पहले मैं आपकी बहुत इज्जत करता था क्योंकि आप एक आलमी दीन हो, लेकिन आज मुझे पता चला कि जब आपकी सियासत को खतरा होती है तो आप बहुत कुछ करने को तैयार होते हो। पीटीएम एक कौम परस्त तंजीम है, इस पर हमें फख्र है क्योंकि हमारी कौम पर इसी पाकिस्तानी रियासत ने बहुत जुल्म ढाए हैं और इसकी मदद आप लोगों ने की है। जब आप ना होते तो रियासत को कोई रास्ता ना बचता। आप लोगों की दस्तखत की वजह से, आप लोगों की साथ देने की वजह से हमारे लरोबर अफगान, चाहे अफगानिस्तान हो चाहे पाकिस्तान में रहने वाले पश्तून हो, उसका खाना खराब कर दिया। उसके जिम्मेदार कौन थे? अब दहशतगर्द मैं हूं या आप? मुजरिम मैं हूं या आप? लोगों के कत्ल करने के जिम्मेदार हम हैं या आप? अभी आप माफी मांग रहे हो कि हमसे बड़ी गलती हुई, हमें मदारिस वालों को अफगान जिहाद के लिए इस्तेमाल कर दिया, लेकिन आज फिर भी आप सुधरे नहीं। आप एक पुरअमन तंजीम को दहशतगर्द कह रहे हो। किसकी बिना पर कह रहे हो? किसकी कहने पर कह रहे हो? कौम परस्त तंजीम है। अपनी कौम के लिए लड़ना अंबिया का काम है। अगर अपनी कौम, आपकी कौम किसी मुसीबत में हो और उसके लिए लड़ना गुनाह हो तो आप मुझे साबित कर दे। क्या मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बचाने के लिए तकवत नहीं की? क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश को बचाने के लिए कोशिशें नहीं की? क्या मदीने को बचाने के लिए कोशिशें नहीं की? जब मक्का से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकल रहा था तो क्या अल्फाज अदा किए थे कि मुझसे सबसे बड़ी प्यारी मक्का है, लेकिन आप में सबसे प्यारी मक्का को छोड़ रहा हूं। क्या वो वतन से मोहब्बत नहीं थी? एक ज़ईफ हदीस है, हदीस को मैं नहीं कह सकता, लेकिन कुछ उलमा उसको ज़ईफ हदीस कह रहे हैं, हुब्बुल औतान मिनल ईमान। लेकिन आप आज इसी नुक्ते को आप पाकिस्तान के लिए तो इस्तेमाल करते हो। पाकिस्तान को कौमियत के नाम पर तो आजाद कर दिया, इस्लाम की कौमियत पर इसी उलमा ने साथ दिया, आपकी जमात ने साथ दिया, वो हराम नहीं था। आज आप पाकिस्तान के लिए लड़ते हो और कहते हो एक ही कौम एक ही मंजिल है हमारी। हम पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ करते हैं, लेकिन आपकी गुनाह नहीं, गुनाह उनकी है जो अपने हक के लिए लड़ते हैं, अपने पश्तून भाइयों बहनों के लिए लड़ते हैं, अपने मिसिंग पर्सन के लिए लड़ते हैं। हमारे 2 साल की जदोजहद में एक गमला भी नहीं तोड़ा है, हमने ना तशद्दुद किया है, हमने ना बंदूक उठाए हैं, तो हम कैसे दहशतगर्द हो गए? अगर हम इसी तरह कौम परस्त है जो हम अपने लिए हक मांग रहे हैं, तो हम कौम परस्ती, इसी कौम परस्ती पर तो हम फख्र करते हैं। हम इसलिए अपने नामों के साथ पश्तून ही लगाते हैं। आज आप बहुत से लोग मदनी को ही लगा रहे हैं, आज कोई बुखारी लगा रहे हैं, आज कोई उलामा में कोई समरकंदी लगा रहे हैं। वो किस नाम से लगा रहे हैं? बुखारा से आने वाले उलामा अपने आप को बुखारी क्यों कहते हैं? मदीने से आने वाले उलामा अपने आप को मदनी क्यों कहते हैं? समरकंद से आने वाले उलामा अपने आप से समरकंद क्यों कहते हैं? लेकिन जब मैं अपने आप से पश्तून लगाता हूं तो मैं कौम परस्त हूं। जब मदीने वाले, मक्के वाले या आप या कोई हिंदुस्तानी या कोई और जब अपने मुल्क के लिए लड़ते हैं तो आप उसकी साथ देते हो। शाम वाले जब अपने मुल्क के लिए लड़ते हो तो आप उसके लिए एहतिजाज निकालते हो। फलस्तीन वाले जब अपने फलस्तीन के लिए लड़ते हैं तो आप उसके लिए एहतिजाज पाकिस्तान में निकालते हैं। अगर जब फलस्तीन वाले पर जुल्म होता है तो आप एहतिजाज निकालते हो और आप कहते हो कि ये उनकी जमीन है, ये उनकी कौमियत है, ये उनका मुल्क है, उसको दे दिया जाए। लेकिन जब हम पश्तून अपने हक के लिए निकलते हैं तो आप हमें कहते हैं, कौम परस्ती के तगने देते हैं। हम कौम परस्त है, हम कौम परस्त है, हम कौम परस्त रहेंगे। हाँ, वो कौम परस्त हम नहीं है कि हम खुद किसी, हमारी कौम किसी दूसरे कौम पर जुल्म कर रहा हो और अब फिर भी हम अपने कौम का साथ दे दे। हमारी वो कौम परस्त नहीं है जिस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत भेजा है। हम जालिम नहीं है, हमने किसी पर जुल्म नहीं किया है।
اگر ہماری قوم ظالم ہوتی تو سب سے پہلے ہم اپنی قوم کے سامنے کھڑے ہوتے، کسی پر ظلم نہیں کرنا، لیکن ہماری قوم مظلوم ہے، ہماری پشتونوں میں یہ نام نہاد جنگ لڑ رہی ہے، ہم اس لیے ان جنگوں کے لیے اکٹھے ہوئے کہ ہم امن کی زندگی گزارے۔ آج آپ جس جنگ کی حمایت آپ نے کی تھی، آپ اس پہ معافی مانگ رہے ہو، آپ جلسوں میں کہہ رہے ہو کہ ہمیں استعمال کیا گیا افغان جنگ میں، تو آپ توبہ طائب ہو جاؤ، ہمیں نہیں، ہمیں تو یہ پی ٹی ایم کی قوم پرستی پر فخر ہے، ہم فخر کرتے ہیں۔ اور دوسری بات آپ نے کی کہ ایک دہشت گرد تنظیم، مولانا صاحب یہ ثابت کر دے کہ ہم دہشت گرد کیوں ہیں، ہم دہشت گرد کیسے ہوئے؟ کیا ہم نے بندوق اٹھائی ہے، یا ہم نے آپ کی بندوق کی خلاف باتیں کی ہے؟ کیا ہم نے گملے توڑے ہیں، یا ہم نے آپ کے روڈ بلاک کرنے کی مخالفت کی ہے؟ ہم نے 3 سالوں میں نہ روڈ بلاک کیا ہے، ہم نے 3 سالوں میں نہ ایک گملہ توڑا ہے، ہمارے ہاتھوں سے نہ ایک جوان شہید ہوا ہے، ہمارے ہاتھوں سے کسی پولیس کسی فوجی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا ہے، ہم نے نہ ریاستی اداروں کے خلاف کوئی جنگ چھڑی ہے۔ ہاں، ہم نے خود شہادت دی ہے، کھڑکمر میں ہمیں شہید کر دیا، لیکن ہم اپنے تشدد کے پیروکار تھے، ہم نے کچھ نہیں کہا، ہم نے وانا میں شہداء دیے، لیکن ہم نے بندوق نہیں اٹھائی۔ ہمیں تو ریاست مجبور کر رہے کہ آپ لوگ بندوق اٹھائے۔ آپ کس منہ سے کہہ رہے ہو کہ یہ دہشت گرد تنظیم ہے؟ آپ کس کے کہنے پر کہہ رہے ہو کہ ہم دہشت گرد ہیں؟ قوم پرستی کے نام پر تو ہم فخر کر رہے ہیں، لیکن آپ نے جو دہشت گرد کہے ہیں اس پر آپ کو توبہ طائب ہونا ہوگا۔ میں پوری پشتون کو کہتا ہوں، ٹولو پشتنو ته زه وایم چې دغه مولانا صاحب چې موږ یې ډېر عزت کوو، موږ به د علما سرتاج ورته ویل، موږ به د علما سرخیل ورته ویل، هغه نن راځي په یو مظلوم تحریک باندې چې ستاسو د خویندې میندې لپاره دغه تحریک راوچت شوی دی، موږ جیلونو ته ځو، ستاسو د ورونو لپاره، ستاسو د بچیانو لپاره موږ جیلونه کټ کوو چې ستاسو بچیان هغه تور زندانونو نه راوځي او خپل مور سره میلاو شي او خپل خور سره میلاو شي. او بل طرف ته که موږ دا جدوجهد کوو، موږ خپل وینې ورکوو، موږ خپل زندانونه تیروو، موږ وال خورو، موږ ټکول خورو، په موږ باندې تشدد کیږي، خو موږ هیڅ نه کوو، ولې چې د ریاست پالیسي دغه ده چې دغه خلک موږ ته په تشدد باندې راشي، دا تنظیم ختم کی، موږ دا تنظیم د عدم تشدد په نامه باندې تر اخره پایه پورې بوزو. ای پښتنو ورونو، دغه مولانا فضل الرحمن نن راوچت شوی دی او د ستاسو چې د کم هیله دا او ارمان دی د پی ټی ایم چې تاسو په خپل کورونو کې په دې باندې خبرې کوي چې د پی ټی ایم ځوانان به زموږ ورور راخلاصوي، زما پلار به راخلاصوي، بچیان په انتظار دي، بوډۍ خویندې او میندې موږ ته دعاګانې کوي چې زموږ بچیان به راولي، او دغه تحریک ته د دهشتګرد وایي. ریاست په دې مجبوره کوي، دا ریاست ته دعوت ورکوي چې دغه تحریک ته ختم کا. د تحریک لبیک په شان ته په تحریک لبیک باندې تشدد مه کوه، ته په پی ټی ایم باندې تشدد وکړه، ته په تحریک لبیک باندې پابندي مه لګوه، ته په پی ټی ایم باندې پابندي ولګوه، ته د هغو خلکو په آواز باندې پابندي ولګوه چې په تور زندانونو کې ناست دي، د هغو په خلکو آواز باندې پابندي ولګوه چې کم خلک دعاګانې ورته کوي، د هغې خویندې میندې په کورونو کې د لسو کالو نه ناستې دي، د هغې په ارمان ما ناستې دي چې زما به خاوند راځي، زما به بچی راځي، د هغې په آواز باندې مولانا دعوت ورکوي. دا د دې نه تاسو تاثر معلومیږي چې په ټي ایل پی پابندي مه لګوه، په پی ټی ایم باندې مو لګوه. مولانا موږ نه سیټ غواړو نه الیکشن ته ودرېږو چې ته یېرېږې چې چېرته به پښتونخوا کې به دا پی ټی ایم راوچت شي، زما حساب کتاب ختم کړي، مانه به سیټونه سي. دا اسمبلي تا ته مبارک، خو موږ پرېږده، موږ د خپل کام د خپله واکداري غواړو، موږ په خپل وسایل خپله ذمه داري غواړو، موږ د خپلې خویندې او میندې اوښکې پاکول غواړو. مولانا صاحب موږ تاسو عزت کوو، په خپل عزت کې اوسئ، تاسو په پی ټی ایم باندې مه لګئ. ها که پی ټی ایم مشر منظور یا د هغې نور رهنماګان ستاسو خلاف راغلل، بیا وایا په فیسبوک باندې که ته وایې چې دلته زموږ پسې خبرې کیږي یا دغه دی یا هغه دی، دا خبرې مه کوه. مولانا تاسو نه، موږ دا امید نه و او نه دا امید نه لرو، خو موږ د نن په امیدو باندې اوبه تویې کړې. تا ته دا کار نه و پکار، دا ډېر بې عجیبه کار وکړو. زه
دا غواړم ټول پښتون د غواړي چې ته په دې بیان باندې معافي غواړي موږ به تر هغه پورې تا سره بالکل خپل نه محبت ساتو نه بس ساتو څو پورې تا معافي نه وي غوښتې ټول پښتنو ته وایم چې دا مولانا چې معافي نه وي غوښتې د هدې مولانا نه د دې رهبرتوب نه د دې هر څه نه انکار وکړي ولې چې د خویندې میندې باندې د اوښکې پاکولو خلکو والو باندې د دې په میسنګ پرسن باندې چې د هغې لپاره اواز اوچتوي د هغې خلاف خبرې کوي مولانا نه موږ دهشتګرد یو مولانا نه موږ د اسلام خلاف چلیږو زموږ نه سخت مسلمان هیڅوک هم نشته زموږ نه سخت مذهب پرست هم څوک نشته زموږ نه سخت امن پرست هم څوک نشته چې ته خپل تا کم کارونه کړي دي ته د کم اوس مافیانې غواړې د هرې خبرې نه د هر ظلم او جبر نه ته اوس میډیا باندې انکار کوي چې زه استعمال شوم د خپل استعمال توب پرېږده اوس نور مخې له ما راځه خدای زاري درته کوم سوال درته کوو د خپل عزت په خپل لاس کې وساته وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ